أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم کی طرف سے السلام علیکم امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے تو فرینڈ آج کی ویڈیو میں میں آپ کو بتاؤں گا کہ ہوائی نووا 3i کے اپڈیٹ کے بارے میں اس کی لاسٹ اپڈیٹ اور اب جو اپڈیٹ ہے وہ کب آئے گی اور لاسٹ اپڈیٹ کب آئی تھی تو فرینڈ آج ہم چلتے ہیں گوگل کے پاس یہاں پہ میں نے پہلے ہی سرچ کیا فرینڈ یہاں پہ کیا کہہ رہا ہے ہائی آٹھ 2019 اینڈ اپڈیٹ از ویریبل فار دا نووا 3i ان چائنا ایز ای ایم یو آئی 8.2.0.157 This is a target for the user of the stable version. This that is still best. ये कह रहा है कि इसकी जो last update अब आई थी 8 मई 2019 तो इसकी जो 8.2.0.157 की अपडेट बिल्कुल लास्ट की अपडेट وہ جو کہہ رہا کہ اب جو اس کی اپ ڈیٹ آئے گی وہ اپریل میں آئے گی تو یہاں پہ چیک کرتے ہیں اس کی لاسٹ اپ ڈیٹ اپریل دیکھ لیجیے شروع ہوئی تھی اس کے بعد یہ اپ ڈیٹ ہو گیا تھا ابھی ہوا تھی تو امید ہے ویڈیو اچھی لگی اچھی لگے تو لائک کریں شیئر کریں کمنٹس کریں